अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फजल बनाए रखे। मेरी लास्ट वीडियो के अंदर मैंने कुछ आलम के ऊपर ब्रीफिंग दी थी और मुझसे सवाल किया गया था उन्हीं आलम की थोड़ी बहुत डिटेल के ऊपर। तो आज हम उन आलम को डिस्कस करेंगे इन शॉर्ट कुछ अल्फाज के अंदर, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि कौन सा आलम किस किस्म की वजूद को समेटे हुए है। और इसके अलावा हम बात करेंगे नफ्स की चालाकियों के ऊपर, और आखिर में हम बात करेंगे अंदर की दुनिया यानी रूह से जुड़े जितने भी मामलात हैं उनके ऊपर। उम्मीद है हमेशा की तरह आज की वीडियो भी आपको पसंद आएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे सेम रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। पहले हम बात करते हैं आलम असफल। ये वो मुकाम है जहाँ पर तमाम किस्म के शयातीन, रूहें या आमिल रूहें या बाकी रूहानी ताकतों को अमल में लाकर इंसान अपनी ज़िंदगी के मरातब हासिल करता है इस आलम खल्क में रहते हुए। आलम बरज़ख ये वो मुकाम है जहाँ इंसान के मरने के बाद रूहानी वजूद के साथ अपनी ज़िंदगी बसर करना मकसूद होता है, जहाँ तक जब तक रोज़े महशर ना आ जाए और तमाम रूहों को जमा करने का हुक्म ना हो जाए। आलम अबरक ये वो मुकाम है या वो आलम है जहाँ इंसान बिना परवाज़ के आ या जा नहीं सकता। इस आलम में आप पर मलाइका और फरिश्ते और वो हस्तियाँ मिलती हैं जो उस अर्शे अजीम पर रहने वाले के हुक्मों की तकमीली के लिए मौजूद होती हैं। आलम जन्नत ये वो मुकाम है जहाँ का वादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किया कि जैसा अमल तुम करोगे इस आलम खल्क में वैसा अजर तुम पाओगे। आलम खल्क इस दुनिया के मकाम या आलम को कहना है जहाँ तक रसाई हर कोने में मुमकिन हो, मादी वजूद के बगैर रूह यानी बातिन से मुमकिन है। फिर चाहे देखे जाने वाले मकाम पर आपका मुस्तकबिल में जाना लिखा हो या जो आप देख चुके हैं या दिखाए जाने वाले मंजर से रूह की तरबियत मकसूद लिखा हो। आलम मीज़ान ये वो मुकाम है जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी अंबिया का इज्तिमा होना है, ताकि बंदे की शफात या उम्मत का इजमा करने के बाद सिरात मुस्तकीम की तरफ जाया जाए। अब इन आलम तक रसाई आलम खल्क में रहने पर भी मुमकिन है, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि आपको इस आलम में मुकाम अता हो गया, बल्कि मकसद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आपको ये इस्लाह करवाना है कि जब आप इस दुनिया फ़ानी से चले जाएं तो आपको ये अंदाज़ा हो कि किस तरह राब्ता मुमकिन है एक आलम से दूसरे आलम तक। जिस तरह दुनिया में रहकर आप अपने ज़ाती वजूद को इस्तेमाल में लाकर इंसान इस खल्क के मामलात को आसान कर पाता है बहुक्म अल्लाह, इसी तरह किसी भी आलम से किसी तरह फ़ायदा लेना मुमकिन हो बहुत अहम है। वैसे भी रूहानी या बातिन के ऊपर काम करने वाला सालिक जो है वो हमेशा इन आलम तक रसाई तभी हासिल कर पाता है जब उसके बातिन को इस चीज़ की परमिशन मिल जाए बहुक्म अल्लाह कि वो इन आलम में रूहानी तौर से आ या जा सके। ओवरऑल ये नतीजा निकलता है कि इंसान की रूह जो है किसी ऐसे आलम तक रसाई हासिल करने के बाद अपने अंदर या अपने बातिन के अंदर उस किस्म की मस्बत तब्दीलियों को लेकर आए जो लाना मकसूद हो। आलम खल्क में रहकर एक इंसान दूसरे आलम में जाए तो वापसी पर रूह अपने साथ एक प्लान के साथ आती है कि इसे आगे क्या करना है, जिससे वो इस दुनिया में रहकर फ़ायदा उठा पाए। बात कर लेते हैं नफ्स की चालाकियों के ऊपर। खुद से पूछें, जब तुम बाहर पढ़ना सीख लोगे तो तुम अंदर समझना सीख लोगे। जब तुम अंदर समझने लगो तब तुम्हें आगे नज़र आने लगेगा, और जब तुम आगे को देखकर कुछ अमल कर पाओ तब तुम्हें अपना मुकाम नज़र आएगा, और जब अपना मुकाम नज़र आने लगे तब तुम्हें इस मुकाम का दर्जा मालूम होगा, और जब तुम्हें अपना दर्जा समझ आने लगे तब तुम्हें कुछ और ना देखना और समझ ना आना वो अहम कहलाएगा। इस दुनिया के एक कोने से इस दुनिया के दूसरे कोने तक जब जब तुमको पढ़ना सीखना समझना सीख कर अपना दर्जा पालो, अपनी अक्ल के घोड़ों को ना दौड़ाना आला ज़र्फी कहलाता है। यानी जो है सो है, जो नहीं है तो ठीक है। दुनिया से निकलना है तो अपने अंदर की दुनिया से राब्ता बनाओ, और जब राब्ता बन जाए तब बाहर की दुनिया में आकर रहोगे तो लगेगा ये सब है भी और नहीं भी।
ابھی ہم بات کرتے ہیں آپ کے اندر کی دنیا یعنی باطن سے جڑے جتنے بھی معاملات جو آپ کے ساتھ رونما ہوتے ہیں ان کے اوپر۔ سوال ہے کہ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو سوتے ہوئے کچھ پڑھتے ہوئے اٹھتے ہیں؟ دوسرا سوال، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو سوتے ہوئے اگر جاگ جائیں تو جسم کو حرکت نہیں دے پاتے؟ تیسرا سوال، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جن کی یہ شکایت ہے کہ کوئی تھا جو ان کے وجود میں تھا؟ اگلا سوال، کیا آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو خود کو اکثر اوقات باطنی طور پر یعنی آپ کی روح کو نازیبا حالت یا نازیبا حرکات میں اکثر محسوس کرتے ہیں؟ آج کی ویڈیو میں ہمیشہ کی طرح کچھ اہم موضوع کو بیان کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ امید ہے کہ ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ کو کچھ سمجھنے اور سیکھنے کو ملے گا۔ میرے پاس اکثر ایسے سوالات آتے ہیں کہ مجھے برے برے خیالات آتے ہیں، اور اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بے وضو جو ہے وقت زیادہ گزرتا ہے جس پہ میرا خود کا کوئی اختیار نہیں ہوتا، اور زیادہ تر ایسے معاملات خواتین کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ یاد رہے میں جتنے بھی معاملات یہاں پر بیان کر رہی ہوں وہ آپ کی روح سے جڑے ہوئے ہونے کی وجہ سے زیر بحث لا رہی ہوں، اور ان باتوں کا مقصد ہرگز یہ نہیں کہ آپ کو کسی قسم کے شش و پن یا ٹینشن میں ڈالا جائے، بلکہ آپ کو آگاہی دلانا ہے کہ بہت سے اسپرچول معاملات کسی بھی خواتین کے ساتھ تب زیادہ رونما ہوتے ہیں جب آپ اپنے عبادات کو بے ترتیب انداز میں کرتی ہیں۔ میرا مقصد ہرگز آپ کو غلط کہنا نہیں ہے، بلکہ اپنے اندر کی دنیا یعنی باطن کو سمجھانا ہے۔ زیادہ تر خواتین جلد بازی اور غلط فہمی کی عادت کی وجہ سے اسی نتیجے کو خود نکال لیتی ہیں، جس سے انہیں تمام باطنی یا اندر کے معاملات کو سمجھنے کی بجائے غلط نظریے پر پرکھنے کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ میرے چینل پر خاص طور پر بحیثیت خود میری مثال آپ کو سمجھنا ہوگا کہ تمام معاملات نہ تو کسی غیر مرئی مخلوقات یا جنات کے مختلف حرکات کی بنا پر نہیں ہوتا، بلکہ آپ کے اندر آپ ہی کے ہمزاد یعنی نفس ہمزاد یا ہمزاد روح سے جڑا ہونے کی وجہ سے بہت سے معاملات آپ پر ایسے اثرات مرتب کرنے کی وجہ بنتے ہیں کہ آسانی سے ہمارے حواس توہمات کا شکار بن جاتے ہیں۔ سوال تھا، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو کبھی سوتے ہوئے جاگیں تو اپنے جسم کو جکڑا ہوا پاتے ہیں، یا ایسی حرکات میں پاتے ہیں جو صرف میاں اور بیوی کے درمیان باہم ہونے سے ممکن ہے۔ ہوتا کیا ہے جب آپ سوتے ہیں تو آپ کی روح سیرانی جسم کو چھوڑ دیتی ہے اور روح حیوانی جسم میں موجود رہتی ہے، جو آپ سے رابطہ بنائے رکھتی ہے کہ جو روح پرواز کر گئی اس کے ساتھ رابطہ بحال رہ سکے، تاکہ اندر کی دنیا کے تمام ہونے والے معاملات آپ کو خواب یا خیال کی صورت میں لطیفہ انا تک پہنچانے میں کامیاب رہ پائے۔ سیم اسی طرح آپ کے وجود سے لطیفہ نفس بھی پرواز کر کے روح گردانی کے لیے نکل جاتا ہے۔ ایسے میں اگر آپ باوضو سوئیں تو روح پاکی کی حالت میں تھی جب اس نے پرواز کی، تو اسی صورت میں روح سیرانی جو جسم میں یعنی عالم خلق میں جس عالم میں پڑی تھی تو وہ صحیح معلومات ہی لے کر واپس آئے گی، لیکن اگر آپ بے وضو سوئیں اور روح سیرانی نکلے تو اس کی رسائی مقدس یا پاک مقامات پر ہونا ناممکن ہوتا ہے، تو وہ عالم خلق میں ہی کسی مقام پر جائے گی، پھر چاہے وہ کسی رشتہ دار سے ملاقات ہو یا پھر کسی جگہ کا دیدار ہو۔ اب جب وہ لوٹے گی تو کیا ہوگا؟ روح حیوانی جو جسم میں موجود تھی اس کی حالت نفس ہمزاد کے شکنجے میں ہوگی۔ مثالیں تو بہت ہیں، لیکن سمجھانے کے لیے جب تم سونے لگو تو سب کچھ اس ذات کے حوالے کر کے سویا کرو۔ یہی وجہ ہے کہ سونے سے پہلے کی آیات ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائی، پھر چاہے وہ گھر کا مال ہو یا اپنی جان کا مال ہو۔ اوورآل اگر دیکھا جائے تو جب اس میں کوتاہی ہوتی ہے تو پھر چور چوری کرنے ضرور آتے ہیں، اور چور بھی تبھی آتے ہیں جب آپ کو پتا ہو کہ آج کے SOP میں نے پورے نہیں کیے اور چوری بھی ہونی تھی تو آج ہی ہونی تھی۔ جب روح ناپاکی میں ہوتی ہے تو نفس ٹارگٹ جسم اور روح کو بناتا ہے، اور جب جسم اور روح پاکی کی حالت میں ہو تو نفس نہ روح پر غلبہ پاتا ہے نہ جسم پر غلبہ پاتا ہے، تو ممکن نہیں کہ آپ ایسے اٹھیں کہ آپ کا وجود کسی جکڑاؤ یا نازیبا حرکات میں پایا جائے۔
تو اپنے ذہن سے اور دل سے اس بات کو نکال دیں کہ مخلوقات آپ کا استعمال کرتی ہیں، یا کوئی جن آپ میں آ جائے تو ایسا ہوتا ہے۔ جنات سے پہلے اگر آپ اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کرتے اور تزکیہ کے بعد تصفیہ نہیں ہوتا رہتا، تو یہ نفس ہی ہوتا ہے جو آپ کے وجود کو اس قسم کی محسوسات سے آگاہی دلاتا ہے کہ کوئی ہے جو محسوس ہو رہا ہے۔ جنات باطن پر کام کرنے والے پر کبھی بھی کوئی اسی قسم کی وسواسی کیفیات میں مبتلا نہیں کرتے، بلکہ نفس ہمزاد اس حرکات کو اکثر و بیشتر کرتا ہے تاکہ باطنی سفر کے مسافر کو کھلا چیلنج دیتا رہے۔ لیکن اگر کوئی باطن پر کام نہ کرنے والا، اس کے ساتھ بھی کچھ اس طرح کے معاملات اگر پیش آئیں تو ممکن ہے کہ وہ وہم کا شکار ہو کر ناپاکی یا بے وضو کی حالت میں اسی طرح مختلف مشکلات کا شکار بنا رہے۔ دوران نیند پاک جسم سے روح کے نکلنے پر اگر نفس اپنا وار کرتا ہے تو سویا ہوا شخص قرآنی آیات پڑھتا ہوا اٹھتا ہے، اور وہ اسی لیے کہ روح پر یا جسم پر اگر نفس نے کوئی اٹیک کیا ہو تو وہ محفوظ ہو پاتی ہے۔ تبھی ایسی قرآنی کلمات اور قرآنی آیات زبان پر یا قلب سے خود بخود جاری ہو جاتی ہیں، جس سے جن یا شریر شیطان اور جنات بھاگتے ہیں۔ اور اگر کوئی نفس کا وار نہ ہو تو باوضو سونے سے روح سیرانی اور حیوانی ساری رات سونے تک قرآنی آیات اور ذکر میں پائی جاتی ہیں، جو اکثر بیداری پر سالک کو لبوں پر الفاظ کی صورت میں اکثر جاری ہونے کا مشاہدہ محسوس ہوتا ہوگا۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو بھی باقی ویڈیوز کی طرح آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ چینل پر اگر نئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔